والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجباء. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين. والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. برادران اسلام، ہمارے دروس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کا بیان ہو رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس صورت میں قسم کھا کے بیان فرما دیا کہ حضور کی شان جو ہے وہ روز بروز بلندی ہوتی چلی جائے گی. عبداللہ ابن سلام یہودیوں کے ایک بہت بڑے عالم تھے، بلکہ ان کو یہ بھی دعویٰ تھا کہ میں نے تورات کو حفظ کیا ہوا ہے جیسے مسلمانوں کو قرآن یاد ہے. انہوں نے کہا بھی میں جا کے زیارت تو کروں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. حضور کی خدمت میں آئے اور غور کر کے آپ کے چہرے کی طرف دیکھتے رہے. تھوڑی دیر کے بعد خود اپنے آپ سے مخاطب ہوئے کہ واللہ لیس ھذا الوجہ وجہ کذاب، یہ چہرہ کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا. اور حضور پاک سے عرض کیا کہ حضور مجھے کلمہ پڑھائیں، یعنی بس چہرہ دیکھ کر ہی مسلمان ہو گئے. حالانکہ وہ عالم تھے، لمبی چوڑی بحث کر سکتے تھے، سوال جواب ان کچھ نہیں. انہوں نے کہا یہ چہرہ دلالت کر رہا ہے کہ سچا ہے. کلمہ پڑھنے کے بعد اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری قوم جو ہے نا یہودی بڑی مکار عیار ہے، آپ مجھے اندر بٹھا دیں، پھر ان سے میرے بارے میں پوچھیں، اگر انہوں کو پتہ لگ گیا کہ میں مسلمان ہو گیا ہوں تو پھر صحیح بات نہیں کریں گے.
حضور پاک نے یہودیوں کے کچھ لوگ بلائے اور ان کو چھپا دیا. حضور نے فرمایا بھئی عبداللہ ابن سلام کو جانتے ہو؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ هو عالمنا و ابن عالمنا, وہ خود بھی عالم ہے, اس کا باپ دادا بھی عالم تھا. انہوں نے کہا اگر عبداللہ ابن سلام میری نبوت کی گواہی دے تو پھر تم مسلمان ہو جاؤ گے. انہوں نے کہا حضور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کی نبوت کی گواہی دے؟ اتنی دیر میں آپ اندر سے باہر آئے اور کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. اب جناب یہود سارے بگڑ گئے, کہنے کہ اچھا اس کے بارے میں آپ کہہ رہے تھے, یہ تو بالکل جاہل آدمی ہے. تو اللہ نے حضور کو ایسا چہرہ دیا تھا کہ جب آپ ہجرت کے موقع پر سفر فرما رہے تھے تو سفر کے دوران میں پیاس اور بھوک کا تقاضا ہوا تو سامنے ایک خیمہ نظر آیا. یہ خیمہ ام معبد کے نام سے, ام معبد ایک عورت تھی جو ہر مسافر کو پانی دودھ وغیرہ دیتی تھی. حضور تشریف لے آئے اور پوچھا ام معبد سے بھی کچھ ہے گھر آپ کے پاس تو ہمیں دیں, ہم مسافر تھکے ہوئے ہیں. اس نے کہا حضور ہمارے گھر میں اللہ کی شان ہے کہ آپ بھی تشریف لے لیں, کہ ہمارے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے, میرا خاوند جو ہے وہ بکریاں چلانے کے لیے گیا ہے, آپ صبر فرمائیں پانی پئیں, اتنے میں وہ آئے گا تو پھر کچھ نہ کچھ دودھ وغیرہ نکال کے دیں گے آپ کو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑی تو فرمایا یہ بکری کیوں بیٹھی ہوئی ہے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ اگر یہ تندرست ہوتی تو چلنے نہ جاتی, یہ تو بیچاری بیمار ہے. آنڈر میں اگر تم اجازت دو تو ہم اس سے اپنا دودھ لے لیں. اس نے کہا صاحب میری طرف سے اجازت ہے. حضور پاک تشریف لے آئے اور بکری کے پشت پہ ہاتھ پھیرا, بھائی اتنی دیر تھی کہ بکری کھڑی ہو گئی, پاؤں پھیلا لیے, تھن اس کا دودھ سے بھر گیا, اللہ کے نبی کا ہاتھ لگا تھا. حضور نے فرمایا برتن لے آؤ. برتن لے آئے, بھر کے آپ نے پہلے تو ام معبد کو دیا, دوسرا برتن بھر کے آپ نے خود پیا ابو بکر صدیق کو اور عبداللہ ابن عمر کے جو ساتھ تھے ان کو دیا, ایک اور برتن بھر کے دیا کہ جب تمہارا خاوند آئے تو اس کو پلا دینا. اب وہ دیکھ رہی ہے اور حیران ہو رہی ہے. حضور چلے گئے, تھوڑی دیر گزری کہ اس کا خاوند آیا. اس نے کہا آج میرے خیمے میں خوشبو کیسی آ رہی ہے, آج تو ساری خوشبو ہی خوشبو ہے. اس نے کہا کہ آج میرے گھر میں مہمان آئے تھے, یہ دودھ بھی انہوں نے بکری سے نکالا ہے, اور دیکھیں ام معبد جو ہے یہ ایک بدو عورت ہے, جاہل عورت ہے, لیکن حضور کی شان میں کہتی ہے کان فخمن مفخمن, بڑی شان والا آدمی تھا, اظہر الجبین, آپ کی پہچانی بڑی روشن تھی, ازجل اقبین, اور اس کے بعد اس نے کہا کہ دیکھیں کہ جب وہ بولتے تھے تو ان کے منہ مبارک سے نور نکلتا تھا, اور من حابہ اول مرۃ, جس نے پہلی دفعہ دیکھا ہو نا وہ ڈر جاتا تھا, اتنا روب تھا حضور کا. ومن خالتہ احبہ, اور کچھ دیر کٹھے رہتے تو پھر وہ اس کو محبت ہو جاتی ہے حضور سے. اس نے کہا اچھا معلوم ہوتا ہے یہ وہی بندہ ہے جس کے لیے قریشیوں نے 200 اونٹ کا انعام رکھا ہوا ہے, یہ وہی بندہ تھا, بس ہمارے نصیب میں نہیں تھا. اس نے کہا کیا نصیب میں نہیں تھا, کیا تم اس کو پکڑ سکتے تھے؟ بہرحال آپ چل پڑے.
راستے میں بریدہ ابن اسلمی اپنے قبیلے کے نوجوان 20-25 نوجوان مسلح لے کے نکلا تھا کہ ہم حضور کو پکڑیں گے، ابو بکر کو پکڑیں گے اور 200 اونٹ لیں گے. اللہ کی شان یہ ہے کہ وہ بھی سامنے آ گیا، حضور نے بھی اونٹ روک دیا. وہ جب سامنے آیا اس نے حضور کا چہرہ دیکھا، اس نے فرمایا کیا کہتے ہو بریدہ؟ اس نے کہا بس کلمہ پڑھا دیں. وہ 25 آدمیوں کے ساتھ مسلمان ہو گیا اور اپنے ان کے جو رومال تھے، چیزیں تھیں، ان کو جھنڈا بنا کے حضور کے آگے آگے چل پڑا کہ اب میں خادم ہوں، میں آپ کے ساتھ جاؤں گا. اسی طرح میرے آقا جب مدینہ پہنچے، ایسے تو نہیں اللہ نے قسم کھائی والضحیٰ واللیل اذا سجا، تو وہاں پر جو بچیاں انتظار کر رہی تھیں انہوں نے جب دیکھا تو انہوں نے کہا کہ طلع البدر علینا من سنیت الودائع، چودھویں کا چاند چڑھایا ہے. انہوں نے بھی حضور کو دیکھا تو چودھویں کا چاند کہا. حضرت جابر کہتے ہیں کہ ایک دن میرے دل میں آیا کہ میں حضور کے چہرے کا اور چاند کا موازنہ کروں، ایک وضحا والا چہرہ ہے اور ایک آسمان کا چاند ہے. کہتے ہیں میں آیا تو آپ سرخ لکیروں کی چادر لپیٹے ہوئے بیٹھے تھے مسجد میں، میں کبھی آپ کو دیکھتا تھا اور کبھی چاند کو دیکھتا تھا، لیکن بڑے غور و فکر کے بعد میں نے کہا واللہ احسن من القمر، حضور کا چہرہ جو ہے اس چاند سے بھی زیادہ خوبصورت ہے. اس لیے کسی شاعر نے کہا تھا نا جی کہ چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کیا انصاف ہے، اس کے منہ پہ چھائیاں، احمد کا چہرہ صاف ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سیدنا ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھا کہ ان القمر تجری فی وجہ، گویا کہ چاند آپ کے چہرے پہ دوڑ رہا تھا. اور حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے شاعر تھے، ایک دن وہ حضور کے سامنے آئے، غور سے دیکھا اور کہا وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ تُعَيْنِ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، محمد مصطفیٰ آپ جیسا خوبصورت کسی آنکھ نے نہیں دیکھا، آپ جیسا خوبصورت کسی ماں نے بچہ نہیں جنا. خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ، آپ ایسا پیدا ہوئے ہیں جیسے آپ میں کوئی عیب ہی نہیں ہے، معلوم ہوتا ہے جیسے آپ کے منشے پر آپ کو بنایا گیا ہے. اسی طرح آپ نے جب مدینہ منورہ جانا ہو، اللہ نصیب فرمائے، اور جن کو زیارت ہوئی ہے اللہ ان کی زیارت کو قبول فرمائے، ابھی بھی ان جالیوں مبارک پہ وہ لکھا ہوا ہے کہ نفس الفداء لقبر انت ساکنہ، میرے محبوب تیری قبر پہ میری جان قربان جس میں آپ ہیں. فیہ الجود و فیہ الافاف والکرم، وہ تو ایسے ہے جیسے جود اور سخا اور سب کچھ اسی قبر میں ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وأصحابه وسلم تسلیما كثيرا كثيرا، یعنی جس نے بھی حضور کا جمال دیکھا ہے، حضور کا کمال دیکھا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے، اس کو یہ تو تسلیم کرنا پڑا کہ آپ اللہ کے سچے نبی ہیں. آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے
خطبہ دینے والے، توحید کی دعوت دینے والے حضرت ابو بکر ہیں۔ حضرت ابو بکر نے اسی مطاف کی جگہ میں آ کر قریش کو پکارا اور دعوت توحید دی، وہ ظالم اٹھے اور مارنے لگ گئے حتیٰ کہ ابو بکر بے ہوش ہو گئے۔ اس کے قبیلے کے لوگ آئے اٹھا کے گھر لے گئے، لیکن وہ تو ہوش میں بھی نہیں تھے۔ ماں نے بڑی کوشش کی، پانی چھٹکا، کچھ ہوش آیا، اور نے کہا واللہ ہے خدا کی قسم میں نہ کچھ پیوں گا نہ کھاؤں گا جب تک کہ میں چہرہ نہ دیکھوں محمد مصطفیٰ کا۔ کیف حال حبیبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اس کی والدہ اور ایک دو عورتیں مل کے ان کو دار ارکم میں لے آئیں جہاں حضور تھے۔ حضور نے جب ابو بکر کو دیکھا تو کھڑے ہو کے سینے سے لگا لیا، کہا بھی اب کیا؟ حضور نے کہا حضور اب کیا، اب تو کوئی تکلیف نہیں ہے آپ کے سینے سے لگنے کے بعد۔ تو حضور پاک نے وہیں بیٹھ کے ان کو دودھ بھی پلایا اور کہا میں نے کہا تھا ابو بکر ابھی ہم کمزور ہیں، ابھی ابتدا نہ کرو۔ انہوں نے کہا حضور جب اللہ کے دین کی دعوت دینی ہے تو کمزور کا کیا معنی ہے، آخر ہم ہمت کریں گے تو بات آگے بڑھے گی، ایسے تو نہیں بڑھے گی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تمام صحابہ نے، حتیٰ کہ بی بی عائشہ فرماتی ہیں لوامی زلیخہ تھا کہ زلیخہ کا مسئلے میں جو ملامت میں آئے، اور جب انہوں نے سنا کہ میرے بارے میں باتیں کر رہے ہیں، اس نے دعوت دی، تمام جمیلان مصر کو دعوت دی، میزیں لگ گئیں، کرسیاں لگ گئیں، چھریاں لگ گئیں، پھل لگ گئے۔ جب یہ ساری بیٹھ گئیں تو حضرت یوسف کی خدمت میں گئی بی بی، کہا کہ تشریف لے آئیں۔ فلما رأینہ اکبرنہ وقطعنا ایدیہن، جب دیکھا تو دہشت میں آ گئے اور اپنے ہاتھوں میں چھریاں پھیر بیٹھے۔ قال ما ھذا بشر ان ھذا الا ملک کریم، یہ تو انسان نہیں ہے، یہ تو فرشتہ ہے۔ تو بی بی زلیخا نے بھی کہا کہ یہ وہ بندہ ہے جس کے بارے میں تم مجھ پہ تہمت لگاتی ہو، میں نے اس کو جال میں پکڑنا چاہا لیکن میرے جال میں نہیں آیا، لیکن اگر اس نے میری بات نہ مانی تو میں اس کی زندگی ساری جیل میں گزرواؤں گی۔ حضرت یوسف نے دعا مانگی، یا اللہ ان کی صحبت سے تو مجھے وہ جیل کی زندگی بہتر ہے۔ تو اب بی بی عائشہ یہ کہتی ہیں کہ مصر کی حسینوں نے، مصر کی عورتوں نے جمال یوسف دیکھنے کے بعد ہاتھ کاٹ ڈالے، واللہ لو رائن جمال محمد لقطعنا قلوبہن، خدا کی قسم اگر میرے مدنی محمد کا جمال دیکھتی تو دلوں پہ چھڑیاں پھیر دیں۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جمال، اسی لیے میں نے عرض کیا تھا نا جی کہ محبت کے لیے تین چیزیں ہوتی ہیں، جمال، کمال اور نوال۔ تو اللہ پاک ہمیں آپ کے ان تینوں مقامات کے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے والد بیمار ہیں۔